مساجد میں راتوں کو اذانیں ہوئی ہے بلا و مصیبت و وبا ٹالنے کے لیے، اس کا ثبوت ہے فتاوی حدیثیہ میں، ابن حجر مکی نے بھی نقل کیا ہے اور فتاوی دارالعلوم دیوبند قدیم میں بھی، دارالعلوم دیوبند کے مفتی اعظم شیخ الکل فی الکل مولانا مفتی عزیز الرحمان نے لکھا ہے کہ بزرگان دین کے عمل سے ثابت ہے بارش بہت زیادہ اور تباہی مچ رہی ہو یا چیچک وغیرہ کے بعد مصیبتیں ہو یا کوئی وبا پھیل جائے تو مسلمان مسجدوں میں اذانیں دیں. اس کا طریقہ یہ کہ مغرب سے شروع کرتے اور مسجد کے حال کے چاروں کونوں میں ایک ہی وقت میں اذانیں ہوتی ہیں، پھر عشاء کے کافی دیر بعد پھر اذانیں دی جاتی ہیں، پھر آدھی رات کو پھر اذانیں دی